अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से हूँ। कल की आयत समझ में आ गई थी आपको? जी। जो अहले ईमान दुनिया और आखिरत दोनों के बारे में भलाई मांगते हैं, वो किस तरह से दुआ मांगते हैं? ये काट दे, पनीर ना। आपका कितना हो गया? कल हमने एक दुआ पढ़ी थी। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। जी, शाबाश। और आज कौन सी इस्लामिक डेट है? जमादियुल अव्वल है और 30। जी बिल्कुल सही आपने फाइंड आउट किया है। जो इस्लामिक डेट है ना, वो मगरिब के बाद चेंज होती है। जैसे कल 12 थी, तो आज मगरिब के बाद 13 हो जाएगी। तो इस तरह से जो है ना, वो इस्लामिक डेट चेंज होती है। और जो डे है वो भी इसी तरह से चेंज होता है। जैसे फ्राइडे जो है ना, इस्लामिकली मगरिब के बाद शुरू हो जाता है। हम तो अम, कहते हैं ना कि शमसी के मुताबिक हम कहते हैं कि 12 बजे के बाद डे चेंज हो जाता है। लेकिन इस्लाम की रूह से ये है कि जैसे ही मगरिब की अजान होती है, अगला दिन दाखिल हो जाता है। तो हम जो दुरूद शरीफ है वो मगरिब के बाद से पढ़ना शुरू कर सकते हैं, क्योंकि जुम्मे के दिन दुरूद शरीफ पढ़ने की बहुत ज़्यादा फजीलत है। तो इस तरह। और जो रोज़े हैं वो भी जब हम रोज़ा खोल लेते हैं मगरिब के वक्त, तो अगला जो दिन है ना, अगली डेट शुरू हो जाती है। जैसे मिसाल के तौर पे हमने 10वां रोज़ा था और हमने इफ्तारी कर ली, तो उसके बाद फिर क्या है, 11th रमज़ान शुरू हो जाएगा। तो हम फिर अगली जो सहरी है वो 11वें रोज़े की करते हैं। तो आयत नंबर जो 202 है, ये अल्लाह के बंदे जो दुनिया में भी भलाई मांगते हैं, आखिरत में भी, आखिरत के बारे में भी इनका तर्ज अमल होता है कि आखिरत के बारे में भी भलाई मांगते हैं। तो इनके बारे में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं उलाइका। उलाइका इसम इशारा है और जमा मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल हुआ है। यही लोग हैं, लहुम जिनके लिए है, नसीबुन एक हिस्सा, मिम्मा उसमें से जो, ये मिन और माँ का मजमू है, दो हरूफ हैं। कसबू उन्होंने कमाया, ये फ़ेल माजी जमा मुज़क्कर गायब का सिगा है। वल्लाहु और अल्लाह, सरीउ जल्द लेने वाला है, अल हिसाब हिसाब का। तो अल्लाह फरमा रहे हैं उनके लिए एक फिक्स्ड हिस्सा है। उन्होंने अल्लाह के रास्ते में अपना सब कुछ लगाया, तो अल्लाह सुब्हाना व तआला उनको उसमें एक प्रॉफिट देंगे, अजर देंगे जो उन्होंने कमाई की। तो कसबू हाथ की कमाई के लिए इस्तेमाल होता है, जो इंसान खुद करे। ये नहीं कि किसी दूसरे से करा लिया जाए कि तुम बैठ के मेरे लिए कुरान पढ़ दो, तो मैं आ, तुम्हें खाना खिला दूंगी। इस तरह से क्या, अगर हम किसी दूसरे को कहते हैं कि मेरे लिए कुरान पढ़ दो, तो वो उसके नामा माल में लिखा जाएगा या हमारे नामा माल में? क्या किसी को अजर और सवाब बख्शा जा सकता है? बताएं, किसी को अजर और सवाब बख्शा जा सकता है? नहीं।
نہیں بخشا جا سکتا۔ تو ہمارے یہاں بہت سے لوگ جب کوئی دنیا سے چلا جاتا ہے تو بیٹھ کے قرآن پڑھتے ہیں اور اس کو بخشتے ہیں کہ ہم اجر جو ہے اس کو بخش رہے ہیں۔ تو یہ اسلام کی روح سے درست نہیں ہے، یہ ایک بدعت ہے۔ لوگوں نے خود سے ایک چیز بنا لی ہے، اسلام میں اس کا کوئی کنسیپٹ نہیں ہے۔ صحابہ کرام نے کبھی اس طرح بیٹھ کے کسی کے فوت ہونے پہ قرآن پڑھ کے اس کو نہیں بخشا۔ ہاں، مغفرت کی دعائیں کی جا سکتی ہیں، اس کی بخشش کے لیے دعائیں کی جا سکتی ہیں، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سکھایا ہے، کیونکہ اس انسان کا جو نامہ اعمال ہے نا، وہ تو کلوز ہو جائے گا۔ جیسے ہی کسی کی ڈیتھ ہوتی ہے اس کا نامہ اعمال کلوز کر دیا جاتا ہے، اور فرشتے اگر وہ اللہ کا نیک بندہ تھا تو اس کی روح کو علیین میں رکھ دیتے ہیں، لے جاتے ہیں، جو ایک بہت بلند مقام ہے۔ وہاں پہ نہ صرف اس انسان کی روح کو رکھا جاتا ہے بلکہ اس کے جو نامہ اعمال ہے وہ بھی وہاں کلوز کر کے رکھ دیا جاتا ہے، اس میں مزید کچھ بھی اور ایڈ نہیں کیا جاتا۔ تو اگر کوئی دنیا میں بیٹھ کے قرآن پڑھ بھی رہا ہوتا ہے، بخش بھی رہا ہوتا ہے، تو وہ اس کے اپنے ہی نامہ اعمال میں لکھا جا رہا ہوتا ہے۔ پھر اسی طرح اگر کسی سے اللہ تعالیٰ ناراض تھے اور اس کے لیے جہنم لکھ دی گئی، تو ایک مقام ہے سجین، جہاں پہ بد روحوں کو رکھا جاتا ہے، جن کے لیے جہنم میں جانا لکھ دیا گیا ہوتا ہے۔ تو نہ صرف ان روحوں کو وہاں رکھا جاتا ہے بلکہ جو ان کا نامہ اعمال ہوتا ہے وہ بھی وہاں پہ رکھ دیا جاتا ہے۔ لیکن ایک چیز فائدہ دیتی ہے، دعا۔ اگر کوئی دنیا میں قریبی پیارا استغفار کرتا ہے تو وہ استغفار اس کو فائدہ دیتی ہے کہ اگر اس کو قبر میں عذاب ہو رہا ہے تو وہ اس کا عذاب ہلکا کر دیا جاتا ہے یا دور کر دیا جاتا ہے، اور اگر وہ جنت میں اس نے داخل ہونا ہے تو اس کے درجات بلند ہوتے ہیں۔ یہ ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ دنیا میں جو لوگ مرنے والوں کے لیے دعا کرتے ہیں اس دعا کے سبب ان کے درجات بلند ہوتے ہیں۔ تو اس لیے ایسے لوگوں کے لیے ایک مقرر حصہ ہے، اور اللہ تعالیٰ جلد لینے والے ہیں حساب۔ اور وہ حساب کس طرح سے ہوگا؟ روز قیامت پوچھے جانے والے کچھ سوال ہمیں احادیث سے ملتے ہیں اور بتا دیے گئے ہیں تاکہ ہم وقت سے پہلے ان کی تیاری کر لیں۔ ایک حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ ابن آدم کے قدم اس وقت تک میدان حشر سے نہ ہلیں گے جب تک 5 باتوں کے جواب نہ دے دے۔ سب سے پہلا سوال یہ ہوگا کہ عمر کس کام میں لگائی، اور پھر اس کے بعد دوسرا سوال یہ ہوگا کہ جوانی کس کام میں لگائی، پھر مال کہاں سے کمایا اور کہاں لگایا، اور پھر یہ سوال ہوگا کہ جو دین کا علم حاصل کیا تھا اس پر عمل کتنا کیا۔ تو یہ 5 سوال ہر ایک انسان سے ہوں گے جو بھی اس دنیا میں آیا۔ اور ایک حدیث میں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جو انسان فوت ہو گیا نا اس کی قیامت تو اسی دن قائم ہو جاتی ہے جس دن وہ دنیا سے جاتا ہے، کیونکہ اس کا فوراً ہی حساب ہو جاتا ہے، اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ میرا ابدی ٹھکانہ کہاں پہ ہے، چاہے قیامت 1000 سال کے بعد ہی کیوں نہ آئے، کیونکہ وہ اب دنیا میں واپس نہیں آ سکتا، اس کے لیے اب آخرت کا حساب ہی ہے، اور اس کا حساب شروع ہو گیا۔ یہی مراد ہے کہ اللہ تعالیٰ جلد لینے والا ہے حساب۔ ہم بسا اوقات سوچتے ہیں کہ اچھا ابھی تو بہت وقت ہے، اچھا اگلے سال سے ہم توبہ کر لیں گے، اگلے سال سے نماز پڑھنا شروع کر دیں گے، اور ایسے کرتے کرتے غفلت کے کئی سال گزر جاتے ہیں۔ لہٰذا جو بھی نیکی کا موقع ملے نا اس کو فوراً کر لینا چاہیے۔ ہمیں نہیں پتا کہ ہماری واپسی کا جو سفر ہے کب اچانک آ جائے، کب شروع ہو جائے۔ اور جو انسان بھی اس دنیا سے جاتا ہے نا، جو اس کا لاسٹ ڈے ہوتا ہے تو وہ روٹین کے مطابق ہی گزار رہا ہوتا ہے۔ وہ روٹین کے مطابق صبح کو اٹھتا ہے، کھاتا ہے، پیتا ہے، جو بھی اس کے ڈیلی کے مشاغل ہوتے ہیں، اور جس طرح انسان کی زندگی گزری ہوتی ہے نا اس کا آخری دن بھی اسی طرح کا ہوتا ہے۔ جیسے ایک انسان اگر اس کی یہ ہیبٹ ہے کہ وہ صبح اٹھ کے اذکار پڑھتا ہے، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، صبح شام کے اذکار، حفاظت کی دعائیں، پھر اس کے بعد وہ اشراق اور چاشت کے نوافل پڑھتا ہے، پھر وہ قرآن کی تلاوت کرتا ہے، اس کی ہیبٹ بنی ہوئی ہے ساری زندگی کی، تو جو اس کا لاسٹ ڈے ہوگا وہ اس دن بھی انشاءاللہ اللہ کی توفیق سے یہ سارے کام کر لے گا۔ تو اس لیے جو لاسٹ ڈے ہوتا ہے وہ عام روٹین کے مطابق ہی ہوتا ہے، انسان اٹھتا ہے، کھاتا پیتا ہے، بات چیت کرتا ہے، لیکن اچانک سے اس کا ٹائم پورا ہو جاتا ہے، فرشتے اس کو لینے کے لیے آ جاتے ہیں جو صرف اسی انسان کو نظر آتے ہیں اور کسی کو بھی نظر نہیں آتے، ارد گرد والے بھی نہیں دیکھ پاتے، کیونکہ جس انسان کی واپسی کا ٹائم ہوتا ہے تو وہ پھر اس جہان سے اگلے جہان کی طرف اس کی روانگی شروع ہو جاتی ہے، اس کو غیب کی ساری چیزیں جو اگلے جہان سے ریلیٹڈ ہیں وہ ساری
नज़र आना शुरू हो जाती हैं, जिन्हें पास खड़े लोग, पास बैठे लोग ऑब्जर्व नहीं कर पाते हैं। फिर आयत नंबर 203 है, वज़्कुरुल्लाह, और याद करो अल्लाह को, फ़ी अय्यामिन मादूदात, गिने चुने दिनों में। रोज़ों के लिए भी यही वर्ड यूज़ हुआ था, अय्याम मादूदात, और अब हज के अय्याम में भी यही वर्ड यूज़ हुआ है, क्योंकि जो हज के दिन होते हैं वो भी थोड़े से ही होते हैं। तो लिहाजा कहा जा रहा है कि हज तो एक लाइफ टाइम एक्सपीरियंस है, तो इसलिए ये सफ़र भी अल्लाह की खातिर होना चाहिए। इसमें अल्लाह का कसरत से ज़िक्र होना चाहिए, हर वक्त तकबीरात का विर्द होना चाहिए, और ख़ास तौर पे अय्याम मादूदात से मुराद अय्याम तशरीक हैं। आप नोट कर लें, जो 11, 12 और 13 के अय्याम हैं, उसमें कसरत से अल्लाह का जिक्र करने का कहा जा रहा है। इसमें इन तीनों दिनों में ज़वाल आफ़ताब के बाद तीनों जमरात को कंकरियां मारी जाती हैं, और जिक्र में ख़ास तौर पे तकबीरात पढ़ी जाती हैं, और कंकरियां मारते वक्त भी तकबीरात पढ़ी जाती हैं। और फिर इसके बाद जो है, जब जानवर कुर्बान किया जाता है तो वो भी तकबीर पढ़ के ही किया जाता है, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर पढ़ के। ये तकबीर के अल्फाज हैं जो जानवर ज़िबा करने से पहले अदा किए जाते हैं, क्योंकि जानवर भी जो है ना वो मिना में ही कुर्बान होते हैं। इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन अय्याम के बारे में फरमाया था, क्योंकि 10 जिल हज ईद का दिन होता है, और जो बड़ी ईद होती है उसके टोटल 4 डेज होते हैं, 10 जिल हज से 13 जिल हज तक। तो वो दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया खाने पीने और अल्लाह का जिक्र करने के दिन है। इन अय्याम में कसरत से तकबीरात भी पढ़नी चाहिए। फिर आगे फरमाया जा रहा है, फमन ताज्जला, तो जो कोई जल्दी करे, फी यौमैनी, 2 दिनों में, फला इस्मा अलैह, तो नहीं कोई गुनाह उस पे। मुराद ये है, 2 दिन कौन से? 11 और 12 जिलहिज्जा। अगर कोई वापस आना चाहे मिना से कंकरियां मार के, तो उस पर कोई गुनाह नहीं है। जबकि अरफात के बारे में कहा गया था कि तमाम लोग जो हैं वो एक ही टाइम पे लौटेंगे, लेकिन यहाँ कहा जा रहा है कि मिना से वापसी के वक्त कोई 2 दिन गुजार के भी आ सकता है, अगर कोई जल्दी वापस जाना चाहता है, और कोई 3 दिन गुजार के भी वापस जा सकता है, इसमें कोई गुनाह वाली बात नहीं है। वमन ताखरा फला इस्मा अलैह लिमन इत्तका, वास्ते उसके जो तकवा इख्तियार करे। वत्तकुल्लाह, और डरो अल्लाह से। वालमू, और जान लो, इन्ना अन्नकुम, बेशक तुम, इलैहि, उसी की तरफ, तुहशरून, तुम इकट्ठे किए जाओगे। यहाँ पे भी तकवा का जिक्र है। अगर इंसान के दिल में तकवा ना हो तो उसके दिल में नूर नहीं होता, नूरे ईमान, और नेकियां ज़ाया हो जाती हैं। इतनी एफर्ट और भाग दौड़ करने के बाद भी, इतना वक्त लगाने के बाद भी, अगर हाजी को कुछ हासिल ना हो तो फिर आप देख लें कितना खसारा है। और हज मुत्तकीन के लिए, और मकसद ये होना चाहिए कि तकवा पैदा हो। रोज़ों का भी पीछे हमने यही मकसद पढ़ा था, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी और परहेजगार बन जाओ। तो इसलिए जो भी सफ़र हज पे जाए तो उसके अंदर तब्दीली वाक़या होनी चाहिए, कि जब वो सफ़र से वापस आए तो उसकी एक नई ज़िंदगी हो, गुनाहों से पाक। वो तमाम गुनाहों से एक सच्ची और पक्की तौबा करे, कि दोबारा फिर कभी उन गुनाहों की तरफ ना लौटे। क्योंकि अगर इंसान का ऐसा लाइफस्टाइल हो कि एक दिन वो तौबा कर रहा है, अगले दिन फिर वही गुनाह कर रहा है, तीसरे दिन फिर तौबा कर रहा है, अगले दिन फिर उन गुनाहों में उलझा हुआ है, तो ऐसे तो उसका तज़किया ही नहीं हो पाएगा। तज़किये का जो अमल है ना, उसके लिए ज़रूरी है कि गुनाहों से सच्ची और पक्की तौबा हो, फिर ही जो नेकियों का बीज है ना वो दिल में ग्रो करेगा। नहीं तो फिर यहाँ इंसान नेकी करेगा, वहाँ गुनाह करेगा, तो उस नेकी का सफाया हो जाएगा, तो वो पौधा ग्रो नहीं कर सकेगा। और जान लो कि बेशक तुम अल्लाह ही की तरफ लौटाए जाओगे, यानी क़यामत के दिन सब एक मैदान में इसी तरह से इकट्ठे होंगे, जिस तरह हज के दिनों में
یہ لوگ اکٹھے ہوتے ہیں۔ یہ حج کے دنوں میں بھی لوگوں کا جمع ہونا ایک چھوٹا سا منظر ہے قیامت کا، خاص طور پہ مینا میں جب کنکریاں ماری جاتی ہیں۔ وہاں پہ کوئی سایہ نہیں ہوتا، زوال آفتاب کے فوراً بعد کنکریاں ماری جاتی ہیں، سورج بالکل سر کے اوپر ہوتا ہے اور خیمے بھی بہت دور دور ہوتے ہیں، لوگ پیدل آتے جاتے ہیں اور شدید گرمی ہوتی ہے، وہاں پہ رش بھی بہت ہوتا ہے۔ وہاں پہ 7 کنکریاں جو ہیں وہ ایک جمرہ کو ماری جاتی ہیں، پھر دوسرے کو اور پھر تیسرے کو۔ تو یہ وہی منظر کھینچا جا رہا ہے۔ پھر اسی طرح قرآن میں ہمیں ایک جگہ پتہ چلتا ہے کہ یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ، جس دن انسان بھاگ اٹھے گا، قیامت کے بارے میں کہا جا رہا ہے، اپنے ہی بیٹے سے، اپنی ہی بیوی سے، اپنے ہی بھائی سے اور سب رشتہ داروں سے، اور بالکل تنہا رہ جائے گا۔ تو روز قیامت ہر انسان دوسرے انسان سے، خاص طور پہ اپنے قریبی رشتہ داروں سے بھاگے گا، اور اس کی وجہ یہ ہوگی کہ کہیں مجھ سے میری کوئی نیکی نہ مانگ لے۔ اور لوگ اپنے اپنے گناہوں کے پسینے میں ڈوبے ہوئے ہوں گے، کسی کا ٹخنوں تک ہوگا، کسی کا گھٹنوں تک، کسی کا گردن تک، کسی کا کانوں تک۔ اور جو حشر کا میدان ہے وہ بھی بہت سخت میدان ہے۔ اس دن بھی کوئی سایہ نہ ہوگا سوائے رحمان کے سائے کے، اور جس میں کچھ مخصوص لوگوں کو جگہ ملے گی۔ اور ایک حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ جس نے اپنی جوانی اللہ کی عبادت میں گزاری تو اس کو بھی اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے جگہ نصیب ہوگی۔ تو پورا حج جو ہے یہ بنیادی طور پہ یہی ساری ٹریننگ ہے۔ قیامت کا منظر بھی یاد دلاتا ہے، تقویٰ کے حصول کا بھی ایک سفر ہے، اللہ کی طرف رجوع کرنے کا بھی موقع ہے، اللہ پہ توکل کرنے کا بھی موقع میسر آتا ہے، زیادہ راہ بھی انسان کے ساتھ ہوتا ہے، اور احکامات کی ایک پابندی بھی ہوتی ہے۔ تو یہ سفر حج جو ہے سراسر تزکیہ نفس کا سفر ہے۔ اس میں کوئی لڑائی جھگڑا نہیں ہوتا، کوئی گناہ نہیں ہوتا، ایک طرح کی ٹریننگ ہوتی ہے نفس کو کنٹرول کرنے کی۔ اور اتفاق اور اتحاد بھی نظر آتا ہے مسلمانوں کے مابین، سب کے رنگ ڈفرینٹ ہوتے ہیں، شکل و صورت ڈفرینٹ ہوتی ہے، اور وہاں سب ایک ساتھ جمع ہوتے ہیں، کوئی کسی کا مذاق نہیں اڑاتا، سب ایک جیسا لباس پہنے ہوئے ہوتے ہیں، سب کا کلچر، زبان، انداز، رنگ سب ڈفرینٹ ہوتا ہے۔ تو حج جو ہے وہ دوسروں کا احترام کرنا سکھاتا ہے۔ پھر اسی طرح دوسروں کے دکھ درد اور ضروریات دیکھنے کا بھی موقع ملتا ہے کہ وہاں پہ انسان صرف اپنی ذات پہ خرچ نہ کرے بلکہ اپنے ساتھیوں پہ بھی خرچ کرے۔ یہ ایک بہترین صدقہ ہے۔ حضرت عبداللہ بن مبارک جو ہیں وہ تابعین میں سے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ تابعی کون ہوتا ہے؟ جی، تابعی کسے کہتے ہیں؟ جی انیزہ، آپ کو پتہ ہے تابعی کسے کہتے ہیں؟ نہیں، نہیں پتہ؟ جس نے صحابی رسول کو دیکھا ہو، جیسے صحابی کی یہ ڈیفینیشن ہوتی ہے نا کہ جس نے نبی صلی اللہ علیہ تابعین، وسلم۔ اچھا جی جی پتہ ہے۔ جی، تو حضرت عبداللہ بن مبارک جو ہیں وہ تابعین میں سے ہیں۔ تو یہ کیا کرتے تھے کہ یہ حج کا قافلہ لے کر جاتے ہوتے تھے، اور ان کا طریقہ کار یہ تھا کہ یہ کہتے تھے کہ اچھا کون کون ساتھ چلے گا، اپنے اپنے پیسے جمع کروا دو میرے پاس۔ سب کے پیسے جمع کر لیتے، وہاں پہ پھر ان کو خود اپنے پاس سے کھلاتے پلاتے تھے، ان کی ضروریات پوری کرتے تھے، اور پھر جب واپس آتے تو کہتے کہ میری طرف سے یہ حج کا ہدیہ ہے تمہارے لیے، اور ان کی ساری چیزیں ان کو واپس کر دیتے تھے۔ کتنا بڑا اجر یہ کماتے تھے، اور وہ اس کو بہترین صدقہ سمجھتے تھے کہ لوگوں کو فی سبیل اللہ نیکی کا کام کروائیں اور پھر ان پہ خرچ کریں۔ اور وہاں اگر دیکھا جائے تو کثرت سے عبادات میں ایک اللہ کا ذکر ہوتا ہے، اور یا تزکیہ نفس ہوتا ہے،
اور ایک موقع پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں سے یہ فرمایا تھا کہ تمہارا جو جہاد ہے نا وہ حج ہے، کیونکہ عورتیں ظاہر ہے جہاد کے سفر پہ نہیں جا سکتی، تو عورتیں اگر حج کر لیتی ہیں تو یہی ان کا جہاد کاؤنٹ ہوگا۔ آیت نمبر 204، وَمِنَ النَّاسِ، اور لوگوں میں سے، میں یوجبو کا، اچھی لگتی ہے آپ کو، قولہ، بات اس کی، فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں۔ یہاں پہ الناس سے مراد مدینہ والے ہیں، نوٹ کر لیں آپ، مدینہ والے۔ اور لوگوں میں سے جو پسند آتی ہے، تعجب میں ڈالتی ہے، بھلی لگتی ہے، یعنی انسانوں میں سے کوئی ایسا بھی ہے جس کی باتیں دنیا کی زندگی میں تمہیں بہت بھلی معلوم ہوتی ہیں، بہت اچھی لگتی ہیں۔ وہ کیا کرتا ہے؟ یشہد اللہ، وہ گواہ بناتا ہے اللہ کو، الا ما فی قلبی، ہی اوپر اس کے جو اس کے دل میں ہے۔ جو اس کے دل میں ہے اس پر اللہ کو گواہ بناتا ہے، یعنی اللہ کے نام کی بہت زیادہ قسمیں کھاتا ہے اپنی چھوٹی چھوٹی باتوں کا یقین کروانے کے لیے، حالانکہ وہ سخت جھگڑالو ہے اور حقیقت میں وہ خوش اخلاق اور سچا نہیں ہے، بس بننے کی کوشش کرتا ہے۔ وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ، سخت جھگڑالو ہے۔ تو اس سے مراد ہے بہت سخت عداوت رکھنے والا، نوٹ کر لیں الدو کا کیا مطلب ہے، بہت سخت عداوت رکھنے والا، اور جھگڑے میں غالب آنے والا، جھگڑے میں غالب آنے والا۔ پھر اس کا ایک معنی یہ بھی ہوگا کہ بغض رکھنے والا، بغض رکھنے والا۔ یہاں پہ اخنس بن شریک کی بات ہو رہی ہے، اخنس بن شریک، آپ اس نوٹ کر لیں، قولہ، بات اس کی، میں ہو کی ضمیر اخنس بن شریک کی طرف جاری ہے۔ یہ منافق تھا اور بہت ہی فصاحت و بلاغت رکھنے والا انسان تھا، بہت شیریں کلام تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی چکنی چپڑی باتیں بہت پسند آتی تھیں۔ وہ بات بات پہ اللہ کی قسم کھاتا تھا، بات بات پہ اللہ کو گواہ بناتا تھا۔ یعنی اپنے ہی جیسے منافقین کے بارے میں قسم کھا کے کہتا تھا کہ وہ تو بہت سچا مسلمان ہے، مسلمانوں کا دلی دوست ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے اس کی اصل صورتحال سے آگاہ کر دیا اور فرمایا کہ آپ اس کی باتوں پر مت جائیں، کیونکہ یہ سخت جھگڑالو قسم کا انسان ہے۔ پھر آگے اس کی خصلتیں بتائی جا رہی ہیں کہ وہ کیا کرتا ہے، کہ وہ دوسروں کو خوش کرنے اور دل لبھانے کی باتیں کرتا ہے۔ یہ بھی نفسیات ہوتی ہے کہ انسان ایسا اس وجہ سے کرتا ہے تاکہ اس کی بہت تعریف ہو، لوگوں سے وہی بات کرنا جو ان کو پسند آئے، چاہے وہ بات درست نہ بھی ہو۔ تو یہ کیا کرتا تھا؟ وَإِذَا تَوَلَّى، جب وہ منہ موڑتا ہے، سعیٰ فی الارض، دوڑ دھوپ کرتا ہے زمین میں، لیفسدا، تاکہ وہ فساد کرے، فیہا، اس میں، ویہلک الحرث، تاکہ وہ ہلاک کرے کھیتی کو، والنسل، اور نسل کو۔ تولا کا ایک معنی ہوتا ہے منہ موڑنا اور دوسرا ہوتا ہے حکومت کرنا، یعنی جب اس کو حکومت ملتی ہے تو وہ یہ کام کرتا ہے۔ تو وہ زمین میں فساد برپا کرتا ہے، کہ جس طرح کی اس کی باتیں خوبصورت ہیں اس کا عمل ویسا خوبصورت نہیں ہوتا، وہ زمین میں اصلاح کی بجائے فساد کرتا ہے۔ پیچھے ہم نے منافقین کی یہی صفت پڑھی تھی، آپ کو کچھ یاد ہے منافقین کی فساد کے بارے میں کیا صفت ہم نے پڑھی تھی؟ جی، جی، وہ وَإِذَا دوسروں کے قِيلَ لَهُمْ، سامنے نیک بنتا ہے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ،
क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून अला इन्नहुम हुमुल मुफसिदूना वलाकिन ला यशउरून। पीछे हमने मुनाफिकीन के बारे में ये पढ़ा था कि वो बहुत फसाद करने वाले होते थे। तो ये अखनस बिन शुरैक जो है, इसने फिर क्या किया कि ये इस्लाम से फिर कर मक्का वापस चला गया और रास्ते में जो मुसलमानों के खेत थे उन्हें उसने जला दिया। इसीलिए इसके बारे में कहा जा रहा है कि वो खेती को हलाक करता है और नस्ल को, और जो जानवर थे उन्हें मार डाला। इस तरह इसने खूब फसाद किया। वल्लाहु ला युहिब्बुल फसाद, और अल्लाह ताला को ऐसा फसाद पसंद नहीं है। अल्लाह ताला फसाद को पसंद नहीं करते। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सिर्फ खूबसूरत बातों से खुश नहीं होते, झूठी कस्मों से खुश नहीं होते, क्योंकि जो शख्स ख्वाह बातें अच्छी भी करे लेकिन अमली तौर पे ज़मीन में फसाद पैदा करे, लोगों को आपस में लड़ाए झगड़े और बदअखलाकी से पेश आए, ज़मीन में तबाही लाए, ऐसा शख्स अल्लाह को सख्त नापसंद है। बेशक वो लोगों के सामने बहुत अच्छा बन जाए, बहुत ही वो खूबसूरत बातें करे, लेकिन अगर वो अपनी अमली ज़िंदगी में ये काम करता है तो वो फसादी इंसान है, वो फसादी की कैटेगरी में आएगा। उसको अलद्दुल खिसाम कहा जाएगा कि वो सख्त झगड़ालू है। एक बार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में हज़रत अबू बकर सिद्दीक से एक शख्स ने कुछ सख्त कलामी से बात की और उन्हें अजियत पहुंचाई, मगर हज़रत अबू बकर सिद्दीक खामोश रहे। उसने दोबारा अजियत दी, तब भी आप चुप रहे। उसने तीसरी बार भी कोई ऐसी बात की, तब हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने भी जवाब दिया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो गए और वहाँ से तशरीफ़ ले गए। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, क्या आप मुझसे नाराज़ हो गए हैं? आपने फरमाया नहीं, लेकिन एक फ़रिश्ता जो है ना वो आसमान से उतरा था और वो तुम्हारे हमलावर की बात को झुटलाता जाता था और तुम्हारी तरफ से जवाब दे रहा था, लेकिन जब तुमने जवाब दिया तो वो फरिश्ता चला गया और शैतान वहां पर आके बैठ गया, और जहां शैतान बैठ जाए मैं वहां नहीं बैठ बैठ सकता। तो इससे ये पता चलता है कि झगड़ा करने वाले लोग जो है ना वो अल्लाह की रहमत से महरूम हो जाते हैं। फिर ऐसे ही शख्स के बारे में मजीद ये कहा जा रहा है, व इज़ा कीला लहुम, और जब कहा जाता है उसे इत्तकिल्लाह, डरो अल्लाह से, अखज़तहुल इज़्ज़तु, पकड़ लेती है उसको इज्जत, इज्जत नफ्स, यानी वो अपनी गलती नहीं मानता कि कहीं मेरी बेइज्जती ना हो जाए। बिल इस्मी फहस्बुहु जहन्नम, तो ऐसे शख्स का ठिकाना जहन्नुम है, जो कि बहुत बदतरीन ठिकाना है। महद जो है ना ये बेडरूम के लिए इस्तेमाल होता है, बिस्तर के लिए भी इस्तेमाल होता है, बिछोना। अगरचे यहाँ पे बात एक ख़ास शख्स की गई है, लेकिन कुरान जो है ना वो किसी एक शख्स से मुखातिब नहीं होता। एक की खराबी बता के सबको बताना मकसूद होता है। तो कुरान एक आईना है जिसमें हर कोई अपनी शक्ल देख सकता है, अपना जायज़ा ले सकता है कि इस शख्स का तरीक़ाकार ये था, इमेजिनेशन से काम लेते हुए, और उसका अंजाम ये हुआ कि वो लोगों की मजलिस में आता है, बहुत खूबसूरत बातें करता है, बहुत अच्छी तरह, बहुत मैनर से काम लेता है, बहुत पोलाइट है, बहुत खूबसूरत गुफ्तगू का फ़न वो जानता है, दूसरों का दिल मोह लेता है, दूसरों को अपनी वफादारी का यकीन दिलाता है, बहुत वादे करता है और बड़ा खैरख्वाह नज़र आता है। हालांकि हकीकत में वो अलद्दुल खिसाम है, बहुत सख्त झगड़ालू है, और उसके झगड़ालू होने का तब पता चलता है जब उसकी अना पे चोट लगती है, जब कोई उस पर तनकीद करता है, उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कोई बात करता है, तो फिर उसका जो असल रूप है ना वो खुल के सामने आ जाता है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला को ऐसे शख्स से बिल्कुल भी कोई हमदर्दी नहीं है। अल्लाह की नज़र में ऐसे शख्स का कोई मुकाम नहीं है, क्योंकि उसके अल्फाज कुछ और हैं, उसका अमल कुछ और है। जैसे मुनाफिकीन थे, तो कोई भी काम जो है ना वो अल्फाज से नहीं बनता।
الفاظ سے کبھی بھی کوئی عمارت کھڑی نہیں ہو سکتی. تو محض الفاظوں میں جو ہے نا وزن نہیں ہوتا جب تک کہ اس کے ساتھ عمل پیدا نہ ہو. اور جب الفاظ میں اور عمل میں مطابقت ہوتی ہے، موافقت ہوتی ہے، جب زبان اور دل بالکل ایک جیسے ہوتے ہیں، اسی کا نام عمل صالح ہے. تو جس شخص کے الفاظ اور عمل کچھ اور ہوں، اللہ کے نزدیک ایسے شخص کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہوتی. تو قسمیں کھانا جو ہے وہ جھوٹے شخص کا کام ہوتا ہے، جس کو اپنی بات پہ اعتماد نہیں ہوتا، جس کے دل میں چور ہوتا ہے، تو وہ دوسروں کا اعتماد حاصل کرنے کے لیے قسمیں کھانا شروع کر دیتا ہے. تو ہمیں اس طرز عمل سے بچنے کی ضرورت ہے. ایک حدیث سے پتہ چلتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسانوں میں سے اللہ کو سب سے زیادہ ناپسند وہ شخص ہے جو بہت جھگڑا کرنے والا، عداوت رکھنے والا اور بہت بحث اور مباحثہ کرنے والا ہوتا ہے. اور ویسے بھی جو اللہ کی رضا کے لیے جھگڑا چھوڑ دیتا ہے جبکہ وہ حق پہ ہوتا ہے، تو اس کے بارے میں پتہ چلتا ہے کہ اس کے لیے جنت کے کناروں میں گھر بنایا جائے گا. چلیے میں آپ سے دو آیات میں سے کوئز کے دو سوال پوچھتی ہوں، پھر ہم گرامر کریں گے انشاءاللہ. آیت نمبر 203 میں ایام معدودات سے کیا مراد ہے؟ کون سے دن مراد ہے؟ ایام معدودات سے کون سے دن مراد ہے؟ گنتی کے دن، یعنی تھوڑے سے دن جو رہ جائیں گے. ہم، کون سے؟ 8، 9 یا 11، 12، 13 کون سے دن مراد ہے؟ 11، 12. 11، 12 اور 13. آیت نمبر 204 میں کون سا کریکٹر ہے جس کی بات کی جا رہی ہے؟ لوگوں میں سے جس کی بات آپ کو بھلی لگتی ہے یا پسند آتی ہے، کون مراد ہے یہاں پہ؟ جی آپ نے نام لکھا تھا اس کا؟ جی اس یہ کا منافق ہیں، یعنی کہ اخناس بن شرعی. اخنس بن شریح کس کا نام تھا؟ کاف جو ہے نا نقطوں والی یوز ہوگی یہاں پہ. یہ کیا کیا کرتا تھا؟ آئی 205 سے بتائیں. ہے یہ فساد پھیلاتے تھے. 204 سے ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ یہ سب جھگڑالو تھا، اور 205 سے کیا پتہ چل رہا ہے؟ کہ فساد پھیلاتے تھے زمین پر. بالکل، زمین میں فساد پھیلاتا تھا، کھیتی کو ہلاک کر دیتا تھا، اور نسل انسانی کو بھی.
अच्छा, मैं आपको एक वर्ड देती हूँ, आपने उसकी तीनों एराबी हालतें बनानी होंगी। मुस्लिमुन। ये वाहिद है। वाहिद में इसकी तीनों एराबी हालतें क्या होंगी जो मैंने आपको। मुसलमान, मुस्लिमीन, हाँ जी, शाबाश। अब इसका तस्निया बनाए, मुस्लिमुन का, दो मुसलमान। मुस्लिमानी। मुस्लिमानी। अब मुस्लिमानी जो है ये मरफू है, मुस्लिमुन की तरह। ये तस्निया में मरफू है। अब इसकी आप आ, बनाए मंसूब और मजरूर, कैसे बनेगी? मुस्लिमाना। नहीं, आईनी की साउंड आएगी। मुस्लिमीन। हाँ जी, मुस्लिमैनी मुस्लिमैनी। अब इसकी जमा बनाए, जमा मुजक्कर सालिम। मुस्लिमीन। मुस्लिमूना। मुस्लिमूना। वाव नून लगा के। और मंसूब और मजरूर हालत कैसे बनेगी? जी, मुस्लिमीना की मंसूब और मजरूर हालत कैसे बनेगी? ईना की आवाज आएगी। मुस्लिमीन। हाँ जी, मुस्लिमीना मुस्लिमीना। तो कुरान में आपको मुस्लिमूना भी नजर आएगा और मुस्लिमीना भी नजर आएगा। तो जहां आप मुस्लिमीना देखें तो आपके जहन में ये आना चाहिए कि ये, इसकी जो एराबी हालत है वो या मंसूब है या ये मजरूर है यहाँ पे। तो आज जो हमने कायदा पढ़ना है वो है जमा सालिम मुअन्नस का। मुअन्नस में भी जैसे मुस्लिमातुन, इसकी मरफू हालत है दो पेश के साथ, लेकिन आपको कुरान में मुस्लिमातिन भी नजर आएगा और मुस्लिमातिन मजरूर हालत भी। मैं आपको दिखाती हूँ कुरान में। मेरी आवाज आ रही है आपको? जी। तंजील.नेट जो है वो एक वेबसाइट है जहाँ पे मुख्तलिफ कारियों की आवाज़ में किरात भी है, और हम कुरान का कोई भी वर्ड यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए हमारे मोबाइल में अरेबिक कीबोर्ड होना ज़रूरी है। आपके मोबाइल में है? जी जी। है आपके मोबाइल में? जी। ये देखें, यहाँ पे मुसलमान मर्दों की और मुसलमान औरतों की बात हो रही है। इन्नल मुस्लिमीना। अब ये मुस्लिमीना की अरबी हालत क्या है, आप बताएं। ये जमा में जी, जमा में है और ये यहाँ पे मंसूब है। मजरूर, मंसूब। क्योंकि इन्ना जो है, अभी आपने ये पढ़ा नहीं है। इन्ना जो हर्फ है ना, इसका असर ये होता है कि अपने बाद आने वाले इसम को मंसूब बना देता है। तो यहाँ पे ये मुस्लिमीना जो है मंसूब है। फिर आगे मुसलमान औरतों की बात हो रही है, वल मुस्लिमाती। अगर अलिफ लाम ना होता तो ये मुस्लिमातिन लिखा होता, जो आज हमने पढ़ा है। तो ये भी यहाँ पे मंसूब है, ये इन्ना की वजह से मंसूब है। और नीचे वाली जो सेकंड मिसाल है वहां पे आपको मुस्लिमातिन लिखा हुआ नजर आ रहा है, लिखा हुआ नजर आ रहा है। जी। मुस्लिमातिन, मुमिनातिन, कानितातिन, ताइबातिन, आबिदातिन। ये सारी क्वालिटीज बताई जा रही हैं। और सय्यिबातिन, तो ये यहाँ पे सारी मंसूब हैं क्वालिटीज। तो यही हम आज के इस लेसन में पढ़े हैं कि जो जमा मुन्नस सालिम है वो आतुन के साथ मरफू होता है, और आतिन इसकी मंसूब और मजरूर हालत होती है। अब मैं आपको एक वर्ड देती हूँ, आपने उससे उसकी तीनों एराबी हालतें बनानी होंगी। मुस्लिमतुन, ये मरफू है और ये वाहिद मुन्नस है। मुस्लिमतुन। अब आप बनाएं इससे मंसूब और मजरूर। मुस्लिमतिन। और मंसूब
मुस्लिमतन, मुस्लिमतन, मुस्लिमतन मंसूब है और मुस्लिमतिन मजरूर है। अब तस्निया का सीगा बनाएं, दो मुसलमान औरतें। मुस्लिमात, क्या माती, लगाएंगी? अलिफ नून लगाएंगी मुस्लिमतुन के बाद। तो ये क्या बन जाएगा? मुस्लिमतानी, मुस्लिमतानी। ये तो आपने मरफू हालत बना ली। अब इसकी मंसूब और मजरूर बनाए। आईनी की साउंड आनी चाहिए। मुस्लिमतैनी, हाँ जी, मुस्लिमतैनी, मुस्लिमतैनी। अब आप जमा मुन्नस सालिम बनाए। जमा मुन्नस सालिम में आखिर में अलिफ और ता आता है। मुस्लिमता, मुस्लिमातुन, जो आज हमने पढ़ा, मुस्लिमातुन। मुस्लिमातुन, हाँ जी, मुस्लिमातुन के जो आखिर में ता था, वो आ, हटा के अलिफ और ता लगा दिया गया। मुस्लिमातुन। और ये मंसूब और मजरूर किस तरह से होगा? मुस्लिमातिन, मुस्लिमातिन, हाँ, मुस्लिमातिन। तो अब हम इसकी प्रैक्टिस करते हैं। दर्ज झैल जमा सालिम मुन्नस अस्मा को मरफू मंसूब और मजरूर सूरत में लिखें। पहला है मोमिनातुन। मुअमिनातुन, मुअमिनातिन, मुअमिनातिन, शाबाश। आबिदातुन। आबिदातुन, आबिदातिन, आबिदातिन, जी जी, पढ़ती जाएं। साइमातुन, साइमातिन, साइमातिन, जी साकिरातुन, साकिरातिन, साकिरातिन, तालिबातुन, तालिबातिन, तालिबातिन, काफिरातुन, काफिरातिन, काफिरातिन, सादिकातुन, सादिकातिन, सादिकातिन, काज़िबातुन, काज़िबातिन, काज़िबातिन, सालिहातुन, सालिहातिन, सालिहातिन, ख़ाशिआतुन, ख़ाशिआतिन, ख़ाशिआतिन, जन्नातुन, जन्नातिन, जन्नातिन, आयातुन, आयातिन, आयातिन, हुजुरातुन, हुजुरातिन, हुजुरातिन, गुरफ़ातुन, गुरफ़ातिन, गुरफ़ातिन, खुतुवातुन, खुतुवातिन, खुतुवातिन। जी। अब हम देखते हैं कि क्या कुरान में इसकी मिसालें मौजूद हैं। तो हम इस एप्लीकेशन पे जाके यहाँ पे राइट करेंगे मुमिनात। तो देखें कि मुमिनात वर्ड कुरान में कितनी जगह पे मौजूद है। कहीं पे ये मरफू है और कहीं पे मंसूब है। जैसे थर्ड नंबर पे जो आयत है आपको शो हो रही है, वल मुमिनूना वल जी, मुमिनातु बाज़ुहुम औलियाउ बाज़। और फिर फोर्थ नंबर पे आप देखें वादल्लाहुल मुमिनीना वल मुमिनाती। तो यहाँ पे ये क्या है? दोनों मंसूब हैं, क्योंकि ये यहाँ पे मफूल भी ही बन के आ रहे हैं। वादा फेल है, लफ्ज़ जलाला अल्लाह उसका फ़ाइल है, और आगे ये दोनों मफूल है। तो एक आम इंसान जिसने ग्रामर नहीं पढ़ी हुई, वो कंफ्यूज हो जाएगा कि मैंने पहले मुमिनूना पढ़ा था और मुमिनातु पढ़ा था, और अब इसका इराब क्यों तब्दील हुआ है, मुमिनीना क्यों हो गया और मुमिनाती क्यों हो गया है। तो ये ग्रामर जो है हमें ये फ़ायदा देती है कि हमारा कंसेप्ट क्लियर हो जाता है, कन्फ्यूजन दूर हो जाती है। फिर इसी तरह कुरान में हम देखते हैं कि क्या आबिदात मौजूद हैं। तो बिल्कुल कुरान में आबिदात मौजूद हैं, इबादत करने वाली औरतें। फिर इसके अलावा साइमात का वर्ड, रोज़ा रखने वाली, साइमात, कुरान में ये वर्ड भी मौजूद है। और यहाँ पे और भी कई क्वालिटीज़ औरतों की बताई जा रही है। वल खाशिआती, खशू करने वाली, वल मुतसद्दिकीना, और वल मुतसद्दिकात, सच बोलने वाली, व साइमात, रोज़ा रखने वाली, और वल हाफिजात, अपनी
حفاظت کرنے والی، والذاکرات، اور اللہ کا کثرت سے ذکر کرنے والی، یہ ساری محمد سالم کی مثالیں ہیں۔ اور اس کے علاوہ کافرات ورڈ کیا قرآن میں موجود ہے؟ تو قرآن میں یہ ورڈ موجود نہیں ہے۔ خاشیات ہم نے دیکھ لیا، صالحات دیکھ لیا، پھر کاذبات۔ اس کے لیے ہمیں عربک کی بورڈ میں ہی ٹائپ کرنا ہوگا، اگر ہم اردو والے میں کریں گے تو مے بی وہ ورڈ سرچ نہ ہو۔ پھر آیات، آیات بھی بہت زیادہ ملتا ہے ہمیں قرآن میں، آیات۔ آیات یہ دیکھیے، آپ کو یہ تھرڈ پوائنٹ میں بھی آیات ہی شو ہو رہا ہے، جی، بھی آیات اللہ، تو یہ اصل میں آیات تو تھا، یہ با حرف جر کی وجہ سے آیات ہی ہو گیا۔ یہاں پہ نائنتھ میں بھی یہ لام کی وجہ سے لام حروف جارہ میں سے ہے، آیاتن ہو گیا، ورنہ یہ آیاتن تھا۔ اور یہ 15 میں دیکھیں تلکا آیات اللہ، یہاں پہ یہ ہمیں مرفوع نظر آ رہا ہے، تو اس کو ہم کہتے ہیں اعرابی حالت۔ 15 میں اگر میں آپ سے پوچھوں کہ آیاتوں کی اعرابی حالت کیا ہے تو آپ کیا کہیں گی؟ مرفوع۔ ہاں مرفوع ہے۔ اور اگر میں آپ کو کہوں کہ 14 میں آیاتی ہی کی اعرابی حالت کیا ہے تو آپ کیا کہیں گی؟ منصوب۔ جی منصوب، اس کی آیات، یہ یہاں پہ مرکب اضافی ہے، کیونکہ منصوب اور مجرور ہمیں دیکھنے میں ایک جیسے ہی لگتے ہیں، آیاتی، آیات، آیاتن، آیاتن، تو وہ ہمیں خود آئیڈینٹیفائی کرنا ہوتا ہے کہ یہاں پہ یہ کیا ہے۔ اچھا، اب 17 میں اس کی اعرابی حالت کیا ہے؟ بھی آیات اللہ، اب یہاں با حروف جارہ میں سے ہے، اور حروف جارہ اپنے بعد آنے والے اسم کو مجرور کر دیتے ہیں، یعنی اس کے نیچے زیر آ مجرور۔ جاتا۔ جی بالکل، اس کی یہاں پہ اعرابی حالت یہ ہے کہ یہ مجرور ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن میں حجرات ورڈ ہے، جو صحابیات کے حجرے تھے اس کی جمع حجرات ہے۔ ان الذین ینادونک من وراء الحجرات، وہ لوگ جو آپ کو حجروں کے پیچھے سے بلاتے ہیں، یعنی باہر سے ہی آوازیں دینا شروع کر دیتے ہیں، وہ عقل نہیں رکھتے۔ تو حجرات جمع مؤنث سالم ہے۔ پھر خطوات ہم نے دیکھا، خطوات تو یہ بھی قرآن میں بہت استعمال ہوا ہے، خطوات الشیطان، شیطان کے قدموں کی پیروی۔ یہاں آیت نمبر 2 میں خطوات کی اعرابی حالت کیا ہے؟ یہ منصوب ہے یا مجرور ہے؟ منصوب۔ منصوب۔ بالکل منصوب ہے۔ کیا ریزن ہو سکتی ہے؟ کچھ سمجھ میں آتا ہے آپ کے؟ کیونکہ مجرور کے لیے وہ حروف کیونکہ نہیں یہاں ہے۔ پہ کیونکہ یہاں پہ یہ فعل کے بعد آیا ہے، جو فعل کے فوراً بعد آئے گا نا تو وہ منصوب ہوگا، کیونکہ وہ مفعول بن کے آ رہا ہوگا، تو یہاں پہ یہ مفعول بھی بن کے آ رہا ہے، خطوات الشیطان، شیطان کے قدموں کی پیروی۔ اور اگلی ساری آیات میں یہی ہے، لا تتبعوا خطوات الشیطان، اللہ تعالیٰ ہمیں بہت زیادہ تلقین اور نصیحت کر رہے ہیں کہ شیطان کے قدموں کی پیروی نہیں کرنی، کیونکہ شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے، وہ نہیں چاہتا کہ انسان جنت میں جائے، بلند درجات تک پہنچے، اسی لیے وہ انسان کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ ہمارے سامنے آ کے ہمیں نہیں بہکاتا، ہمارا ہاتھ پکڑ کے ہمیں منع نہیں کرتا، وہ ہمارے دل میں وسوسہ ڈالتا ہے، اور وہ انسان کے جسم میں خون کی طرح گردش کر رہا ہے ہر وقت،
وہ دل میں برے خیالات لے کر آتا ہے۔ اب یہ انسان کے اپنے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ تعوذ اور تسمیہ پڑھ کے ان خیالات کو جھٹک دے اور سوچے کہ نہیں، اللہ نے تو مجھے اس سے منع کیا ہے، میں یہ کام نہیں کروں گی۔ اور اگر وہ ان کاموں کے پیچھے لگ جائے تو وہ پھر ایک کے بعد ایک گناہ کرواتا ہے اور انسان کو ایسا گناہوں کی دلدل میں پھنساتا ہے کہ اس کے لیے پھر اس سے نکلنا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن میں ہمیں بہت تلقین کر رہے ہیں کہ شیطان جو ہے نا وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ یأمر بالفحشاء والمنکر، وہ برے کاموں کا، بے حیائی اور برائی کا حکم دیتا ہے، لہٰذا اس کے قدموں کی پیروی نہ کرو۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں شیطان کے ہر شر سے محفوظ رکھیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم